70,000 जिन्नात को काबू करने वाला 70,000 जिन्नात आपके सामने खड़े होंगे। आप इस अमल को करें मशदी साहब, ये करके देखें और फिर आप झोलियां उठा उठा के दुआएं देंगे। इतना पावरफुल ये अमल है कि जिंदगी में आपने ऐसा अमल नहीं देखा होगा। ये जिन्नात की तस्खीर का आजमूदा, मुजर्रब और सदरी अमल है। इसको जिसने भी किया कामयाबी आमी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा हैं कारी साहबजादा कारी मोहम्मद फैज़ान रज़ा रिजवी सैफ़ी साहब ज़ीदा मजदूहू अल-मरूफ़ हज़रत कारी मुबारक जान साहब। कारी मुबारक जान साहब की बड़े माशाल्लाह धीमे और बड़े ग्रेट इंसान हैं और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को मुख्तलिफ़ किरातों में पढ़ने का इनको शर्फ अता फरमाया है। इनका एक सवाल है जो अटका हुआ है। ये कहते हैं कि जिन्नात की तस्खीर का कोई ख़ास अमल बताया जाए। तो फिर कारी साहब, मुबारक जान साहब, आज फिर वो अमल बताते हैं जो 70,000 जिन्नात को काबू में करने वाला अमल है। 70,000 जिन्नात की तस्खीर का खासुल खास अमल है। ये अमल जिसने किया हो वो जिन्नात की जहां भी हाजिरी कर ले। जिन्नात की हाजिरी, जो जिन्नात छुपे होते हैं ना वजूद के अंदर, कुछ जिन्नात ऐसे होते हैं जो जाहिर नहीं होते। पढ़ाई आप करते हैं, बड़ी पढ़ाई करते हैं, लेकिन वो सामने नहीं आते। वो खुफिया रहते हैं, दिमाग के साथ चिपके हुए हैं, दिल के साथ, जिगर के साथ, मसाने में और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में, घुटनों में, टखनों में, पाँव की तलियों में, और ये कानों के करीब और मुख्तलिफ मकामात पर वजूद के। और ये कुरान करीम से साबित है। अल्लाह ताला ने जब इबलीस को हुक्म दिया कि निकल जाओ जन्नत से, तो उसने ये आगे से बात की कि मैं तेरे बंदों को या अल्लाह भटकाऊंगा। तफसीली मुकालमा है वो, लेकिन मैं शॉर्ट सी बात बता रहा हूं कि मैं तेरे बंदों को भटकाऊंगा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया भी कैसे भटकाएगा? तो उसने कहा कि मैं ऐसे भटकाऊंगा कि मैं इनके वजूद के अंदर, इनकी बॉडी के अंदर दाखिल हो जाऊंगा और इनके खून में शामिल होकर इनको राह हक से भटकाता जाऊं। अब जिनके ऊपर ये शयातीन होते हैं ना, वो बंदा नमाज से दूर हो जाता है, कुरान की तिलावत से दूर, हक के रस्ते से दूर, इबादत से दूर, जिक्र अज़कार से दूर, नेक कामों से दूर। अब मियाँ बीवी हैं, अगर वो शादीशुदा है, जिसके ऊपर जिन्नात है, शादीशुदा है, तो मियाँ बीवी की जिंदगी, उनकी लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है। अगर वो बहन भाई हैं तो बहन भाइयों के साथ उसके मामलात बिगड़ जाते हैं और वालिदैन के साथ मामलात बिगड़ जाते हैं। अगर उसके बच्चे हैं तो बच्चों के साथ, और अगर वो कारोबारी आदमी है तो उसका कारोबारी जो उसके शराकतदार हैं, उसके क्लाइंट हैं, और अगर उसके कोई पार्टनर्स हैं तो उनके साथ उसके मामलात बिगड़ जाते हैं। यानी सोशल जो उसका बाइकाट होना शुरू हो जाता है, लोगों से ऑटोमेटिकली वो जी चुराता है, तन्हाई पसंद होने लगता है, अपने आप को वो पब्लिक के अंदर नहीं लेके जाता। दुकान है, कारोबार है, तजारत है, वो उधर जाके बैठता ही नहीं है, टाइम ही नहीं देता, गोशा नशीन होने लग जाता है, खलवत में जाने लगता है और वो अलहदगी पसंद हो जाता है। उसके अंदर शयातीन उसको सही रस्ते पर जाने नहीं देते, ये भटक रहा है। बंदा समझता पता नहीं भटकाना क्या है कि मैं इधर को जा रहा हूं तो इधर को चला जाऊंगा। नहीं भाई, आपके तमाम मामलात जिंदगी के, उसमें वो शैतान भटकाता है, और इतना भटकाता है कि उसको अल्लाह की तरफ से उसके जो ताल्लुक होता है ना, जो उसका रिलेशन है अल्लाह ताला के साथ, उसके अंदर वो तोड़ फोड़ शुरू कर देता है, दराड़े डालने शुरू कर देता है। और रहने दे, ये पढ़ाई ना कर, कुछ नहीं होना, कोई फायदा नहीं होना, ये वजीफा ना करो, कोई फायदा नहीं होना, ये अमल ना करो, कोई फायदा नहीं होना, छोड़ो, कुछ भी नहीं होता, मैंने पढ़ा था कुछ भी नहीं हुआ, फलाने ने पढ़ा था कुछ भी नहीं हुआ। ऐसे ख्यालात जन्म लेने लगते हैं और शैतान के जो हथियार हैं वो उस पर काम करना शुरू कर देते हैं।
اللہ کی طرف سے اس کا یقین کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے، کلام اللہ کی طرف سے اس کا یقین کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ تسبیحات کی طرف، ذکر اذکار کی طرف، اعمال حسنہ کی طرف اس کی توجہ کمزور ہونے لگتی ہے، تعلق ریلیشن کمزور ہونے لگتا ہے، اور پھر وہ آہستہ آہستہ بھٹکتا چلا جاتا ہے، اور اس کا بالکل یقین جو ہوتا ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے اور شیطان کی باتوں کے پیچھے لگا رہتا ہے۔ میں نے یہ حال ہی میں ایک بخاری سادات گھرانہ ہے، سید محمد اکمل شاہ بخاری، کراچی میں، معروف واقعہ ہے ان کا، ان کے بھائی کے اوپر یہ اثرات تھے، تو وہ کیا کرتا تھا کہ اس کے منہ سے کفریہ کلمات کہلواتے تھے، کفریہ کلمات، وہ کلمات جو کلمات زبان سے ادا کرنا بھی میں پسند نہیں کرتا کہ وہ ان کلمات کو دہرایا جائے، اس طرح کے کلمات، اور انتہائی مایوسی کی طرف وہ لے جاتی ہیں چیزیں۔ تو بہرحال یہاں میں نے چونکہ آپ کو عمل بتانا ہے، اور شیطان نے کہا کہ میں تیرے بندوں کو بھٹکاؤں گا ان کے وجود کے خون کے اندر شامل ہو کر، تو جب وہ خون کے اندر شامل ہوتے ہیں پھر وہ دماغ کے اوپر اثرات، دل کے اوپر، جگر کے اوپر، معدے کے اوپر، معدہ ڈک ہو جاتا ہے، جام ہو جاتا ہے معدہ، اور مثانے کے اندر جا کے مثانے کے معاملات جو ہیں ان کو ڈسٹرب کر دیتے، اسی وجود کے مختلف حصوں کو، مختلف باڈیز کے پارٹس کو وہ متاثر کرتے ہیں جنات، شیاطین جو ہیں۔ اب اللہ رب العزت نے فرمایا جو میرے ہوں گے ان کے اوپر تمہارا وار نہیں چلے گا۔ اب اس کے لیے چاہیے کہ 5 گانا نماز پابندی سے پڑھے، باوضو رہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر، توحید پر محکم ایمان رکھتا ہو، یقین کامل رکھتا ہو، یقین اعظم رکھتا ہو، اور جو اللہ اور اس کے رسول نے جن چیزوں کو حرام فرمایا ہے ان سے بچے، اور جن چیزوں کا حکم فرمایا ہے ان پر عمل کرے۔ تو اس طرح جو دن اور رات کے مسنون اعمال ہیں ان کو کرے، تو اس طرح وہ شیطان کے بہکاوے میں اور اس کے وار میں نہیں آئے گا، اللہ پاک اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ بالخصوص رات کو سونے سے پہلے سورہ توبہ کی آخری آیات اور سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات، ان کو لازماً پڑھے، معوذتین ہیں ان کو پڑھے 3 مرتبہ، اپنے ہاتھوں پر پھونک لگائے، پورے بدن پر پھیریں، حصار ہو جاتا ہے، اپنے بچوں کا حصار کرے، اور یا حافظ ہو یا حفیظ ہو 7 مرتبہ یہ پڑھ لیا کریں، تو انشاءاللہ شیاطین سے پناہ میں رہیں گے۔ آیت الکرسی 7 مرتبہ روزانہ سونے سے پہلے پڑھ لیا کریں، صبح گھر سے نکلنے سے پہلے پڑھ لیا کریں۔ تو یہ وہ اعمال ہیں جو آپ کو جنات سے، شیاطین سے محفوظ رکھتے ہیں، اور اگر آپ بے وضو رہتے ہیں، پاکی نپاکی کا کوئی خاص اہتمام نہیں ہے، کوئی خیال نہیں ہے، اور اسی طرح عبادات کی طرف سے آپ شیطان کے رستے پہ چل جاتے ہیں، تو ایک آپ کا جو شیطان اندر ہے نا، جو ہمزاد ہے آپ کا، جو آپ کے ساتھ ہی پیدا ہوا ہے، آپ کے ساتھ ہی وہ رہتا ہے، تو وہ مضبوط ہوتا چلا جائے گا، اور پھر باہر سے شیطانی چیزوں کو بلاتا رہے گا، اور یوں آپ کے اوپر شیاطین مسلط ہو جائیں گے، کثیر تعداد میں مسلط ہو جائیں گے۔ ابھی ایک گجرات کے اندر ایک کیس تھا، ایک فیملی کا، کروڑوں پتی لوگ تھے، وہ زیرو پہ چلے گئے، آج ان کو کوئی ادارے 2 ٹکے مانگنے پر بھی نہیں دیتا۔ کیوں جی؟ پیر بابو جی سرکار صاحب کتنے تھے؟ 52,40,000 52,40,000 جنات کی پکھی ان کے اندر گھر تھے، اور وہ لوگ کروڑوں پتی، پنچایتوں کے فیصلے کرنے والے چودھری لوگ، اور آج وہ کیا ہے کہ جدھر سے گزرتے ہیں لوگ ان سے اعراض کرتے ہیں، ان سے اجتناب کرتے ہیں، پرہیز کرتے ہیں کہ بھئی ان کے قریب نہ جانا، یہ تو ڈوبے ہوئے ہمیں بھی لے ڈوبیں گے۔ بہت بڑا کارخانے کے مالک، 1500 ملازم ان کے تھے۔ ابھی ہم گئے، انہوں نے کہا کوئی پیر صاحب ہمارے پاس آئے، کوئی عامل تھا، تو وہ آئے تو انہوں نے علاج کرنا شروع کیا، تو دوسرے دن ان کی موت واقع ہو گئی، اور بڑا خطرناک سفر، گجرات سے آگے کھاریاں، اور کھاریاں سے آگے وہ جگہ
جہاں پر ہم ان کے پاس گئے. ایک پروسیجر ہوتا ہے اس میں، جو ہم اس طرح کے جو جنات ہوتے ہیں پوری جنگ ہوتی ہے اور اس کے لیے ایک پورا پروسیجر ہوتا ہے حاضری کرنے کا. یہ نہیں ہے کہ بندہ منہ اٹھا کے جا کے پڑھنا شروع کر دے. اس کے لیے اعمال بھی ہیں، وظائف بھی ہیں اور اسباب بھی اللہ نے بنائے ہیں. ان اسباب کو بھی اختیار کیا جائے. واللہ خیر الرازقین، رزق تو اللہ ہی عطا فرماتا ہے لیکن اس کے لیے اسباب اختیار کیے جاتے ہیں. اسی طرح شفائیں اللہ ہی عطا فرماتا ہے لیکن اس کے لیے دوائی، میڈیسن، اس کے لیے ٹریٹمنٹ کروانا، یہ اسباب ہیں. اور اسی طرح وہ اسباب جو حاضری کے ہیں، جنات کو کیسے ختم کیا جائے، جنات کے ساتھ کیسے یہ جنگ کی جائے. اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام جنات سے جنگ نہ کرتے. کتنی جنگیں ہوئیں. تو بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یوں پھونک مارے کوئی اللہ کا بندہ اور یوں جنات. نہیں، اس کی ابتدا ہی ہم صدقات سے کرتے. میں کرتا ہوں تو ہم صدقات سے اس کی ابتدا کرتے. صدقہ پہلے کرو. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان کا مفہوم مبارک ہے. فرمایا اپنے مریضوں کا علاج صدقہ دے کے کرو. اور صدقہ دو گے تو کیا ہوگا؟ صدقہ بری موت کو ٹال دے گا، صدقہ بری موت سے بچا لے گا. اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الصدقات رد القضاء والوبا. یہ قضاء کو، وبا کو، مصیبت کو، پریشانی کو صدقہ دور کر دیتا ہے. اور صدقہ دیتے ہوئے یہ شیطانی قوتیں انسان کو صدقہ کرنے نہیں دیتی. اس کے ذہن میں وسوسے ڈالتی ہیں، شکوک و شبہات پیدا کرتی ہیں اور یقین کو کمزور کرتی ہیں. پتہ نہیں ہونا ہے کہ نہیں ہونا، صدقہ نہ کرو. اور بھائی صدقے کا فائدہ کتنا ہوتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دائیں ہاتھ سے دے اور ابھی بائیں تک پہنچا نہ ہو تو صدقے کا فائدہ شروع ہو جاتا ہے. تو صدقات کئی لوگوں کا کام اس وجہ سے نہیں ہوتا کہ وہ صدقات خوش دلی سے نہیں دیتے. صدقے دل، صدقے کا معنی ہی سچے دل کے ساتھ، سچے دل کے ساتھ، صدقے دل کے ساتھ صدقہ کرے، خوشی کے ساتھ کرے اور اس کا دل پہاڑ ہو جائے، کھل جائے. صدقہ کرے اور پھر دیکھے فیوز و برکات اس کی جھولی میں آنا شروع ہو جائیں گے اور رب تعالیٰ اس پر کرم نوازیاں فرمانا شروع ہو جائے گا. کیونکہ صدقہ خوشحالی میں بھی کرو اور پریشانی میں بھی کرو. خوشحالی میں اس لیے کہ نعمتوں کا تسلسل جاری رہے، برکات کا سلسلہ جاری رہے، کرم نوازیوں کا سلسلہ جاری رہے. اور پریشانی میں تو صدقہ کرنا ہے کہ تاکہ خوشحالی نصیب ہو. تو وہ عمل کسی وقت میں پھر وہ بتائیں گے کہ وہ عمل ان کے لیے کیسے کیا. وہ کوئی 28-29 چیزیں ہوتی ہیں، ان کا میں ذکر کروں گا. لیکن ابھی میں چونکہ حضرت قاری محمد فیضان رضا مبارک المعروف قاری مبارک جان صاحب، ان کا چونکہ سوال ہے کہ جنات کی تسخیر کا، تو پھر چھوٹی تسخیر کیا بتانی، بڑی تسخیر بتاتے ہیں کہ آپ سورۃ الجن اس سے بھی حاضری کر سکتے ہیں. 3 مرتبہ صبح، 3 مرتبہ دوپہر کو، 3 مرتبہ شام کو. اب دوپہر کو کیسے؟ فجر کے بعد 3 مرتبہ پڑھیں، ظہر کے بعد 3 مرتبہ پڑھیں، عشاء کے بعد 3 مرتبہ پڑھیں اور اول آخر 3 بار درود پاک پڑھیں. لیکن پڑھنے کی ترکیب ایسے بنائیں کہ عطر لگائیں. یہ دیکھیں عود ہے، عطر عود ہے اور عود بہت اچھی خوشبو ہے، آپ کوئی اور بھی لے سکتے ہیں. خوشبو سے اپنے لباس کو معطر کریں، بدن کو معطر کریں، باوضو ہوں، با طہارت ہوں، پاکیزہ لباس ہو. اور پاکیزہ لباس کے ساتھ ساتھ جناب آپ نے ایسے کرنا ہے کہ قبلہ روح ہو کے مصلی کے اوپر بیٹھنا ہے اور تنہائی ہو، خلوت نشینی ہو، جہاں کوئی ڈسٹرب نہ کرے، شور ہوگا نہ ہو وہاں پر، اور بچوں کی اور کسی دوسرے افراد کی مداخلت نہ ہو. تو قبلہ روح ہو کے بیٹھ جائیں اور یہ صبح فجر کے بعد، ظہر کے بعد، عشاء کے بعد پڑھنے کا معمول بنائیں. اور انشاءاللہ تعالی 41 دن ابھی پورے نہیں ہوں گے، 70,000 جنات جو ہیں وہ آپ کے تابع ہو جائیں. یہ جنات کی تسخیر کا بہترین عمل ہے. اور ایک عمل اور بتا دوں، آیت الکرسی
100 मरतबा पढ़ने का मामूल बना लें। ये हजारों जिन्नात आपका काम करेंगे, लेकिन इनसे कोई गलत काम नहीं लेना, इनसे कोई गलत काम नहीं लेना, अच्छा काम। और वो आएंगे, ये नहीं है कि वो आके आपके सामने इंसानों की तरह खड़े हो जाएंगे। आपको खुशबू आएगी, हवाओं के, ठंडी हवाओं के झोंके आएंगे, आपको शाय शाय महसूस होगी, आपको बिल्कुल नूरानियत की कैफियत मिलेगी, और आपको पता चलेगा कि कोई मेरे इर्द गिर्द है। तो जब वो हो तो उस वक्त आपने ये बात करनी है, ए कौमे जिन्नात, हम जिस वक्त आपको बुलाएंगे आप उस वक्त पर आने के पाबंद हो, और हम आपसे अच्छे काम लेंगे। अच्छे काम के लिए कहां जाए, किसी जगह पर आप उनके लिए उनसे मदद ले सकते हैं काम में, किसी से हेल्प लेना कोई बुरी बात नहीं है, वो आपके काम करेंगे और दीगर मामलात में आपके लिए हेल्प का सामान बनेंगे। तो ये उन लोगों के लिए है जो दिल गुर्दे वाले हैं, जो कर सकते हैं। कई लोग 1 दिन करके, 2 दिन करके, हफ्ता करके छोड़ देते हैं। तो ये अमल जो होता है, ये चिल्ला पूरा है 41 दिन का, और असल तो 40 दिन का है, लेकिन 1 दिन हम इसलिए ज़्यादा ऊपर बताते हैं ताकि कोई कमी बेशी हो तो वो पूरा हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह करम फरमाएंगे, आप इस अमल को कर सकते हैं, और बाकी सुनने वाले हजरात भी इस अमल को कर सकते हैं। कर भला हो भला होता है भले का भला। मैंने बताया कि 52,40,000 जिन्नात की पखियां जो थीं, जो गैर मुस्लिम थे, उनके अंदर बुत परस्त भी थे, उनके अंदर मजूसी भी थे, उनके अंदर मुशरिकीन भी थे, कुफार भी थे, और इस तरह के वो शयातीन थे जिन्नात जो 52,40,000 1500 मुलाजमों के जो मालिक थे, हेड थे, जो कारखाने के मालिक थे, उन लोगों को जमीन पे, सड़क पे ले आए, रोड पे ले आए, और आज वो पर डे पर मजदूरी के लिए भी तरसते हैं कि कहीं से कोई मजदूरी मिल जाए। और उनकी जिंदगी कितनी अजाब बन गई, कितनी दुखी बन गई कि आपको ये अंदाजा हो सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अमल जो करने वाले हैं वो कहीं जाके फिर हाजिरी करें तो वो हाजिरी कर सकते हैं, उनका अपना मरीज है उनके लिए हाजिरी कर सकते हैं। जिन्नात आपको देख के घबराएंगे, और जिस जगह पर आपका कदम पड़ेगा वहां से जिन्नात इंशाअल्लाह भागने पर मजबूर हो जाएंगे। लेकिन इसके लिए अपने दिल को बड़ा रखना है। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आशिकों में ते इश्क कमावे दिल रखी वांग पहाड़ा। यानी कि इस राह अमल में, राह अमलियात में चलने के लिए दिल गुर्दे की बहुत ज़रूरत है, और दिल गुर्दे के साथ साथ जो सबसे पहली ज़रूरत है वो ये है कि आपका मुर्शद आपकी सरपरस्ती करे। तो बैत करें, पीर व मुर्शद के साथ जुड़ें, और अगर जुड़े हुए हैं तो उनसे इसकी इजाज़त लें। ये अमल बहुत ताकतवर है, बड़ा मुजर्रब है, बड़ा आज़मूदा है। मशरी साहब